بسم اللہ الرحمن الرحیم جی آج ہم موجود ہیں جہاں پہ بنو امیہ قبیلہ رہتا تھا اور یہاں پہ بیر الان تھا بیسیکلی اس جگہ کی بارے میں یہ مشہور ہے کہ یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پانی سے جہاں جب بنو امیہ کو وزٹ کیا تو یہاں کا جو کنواں تھا اس پانی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا اور اسے پسند فرمایا تو یہ کنواں بڑے عرصے تک اس کے اثرات باقی رہے ہیں لیکن اب کیونکہ بہت عرصہ گزر گیا ہے اس جگہ سے یہ اثرات تو ختم ہو گئے ہیں کھنڈرات اس کے باقی ہیں یہ آپ کو نظر آتے ہوں گے پیچھے تو یہ جگہ ابھی بھی یہاں پہ لوگ زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں یہ تاریخی مقام ہے مدینہ المنورہ میں مسجد قباء کے بالکل ساتھ ہے تو یہ جو جگہ ہے اسے بیر الاہن کہتے ہیں اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی وضو فرمایا ہے تو یہ ایک اس سلسلے کی کڑی ہے جو ہم مدینہ میں آپ لوگوں کو زیارت کروا رہے ہیں اور اس کا ایک انشاءاللہ ایک جامع پروگرام بنا رہے ہیں اور اس میں یہ شامل ہوگی ڈاکومنٹری بھی اور یہ جو ہم انشاءاللہ ایک کتابچے کی شکل میں آپ کو پیش کریں گے اس میں بھی یہ ڈاکومنٹری شامل ہوگی بہت شکریہ